अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर जैन यूसुफ। इस क्लास में हम एक नए कोर्स का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसे हम ऑटोकैड के नाम से जानते हैं। ऑटोकैड दरअसल क्या है? ऑटोकैड एक सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए आप मकानात के नक्शे वगैरह बना सकते हैं। पहले तो सिर्फ ऑटोकैड का यूज़ सिर्फ यही था कि आप मकानात के नक्शे वगैरह बना सकते थे। उसका फ़ायदा ये होता था कि जो चीज़ आपको हाथ से ड्रॉ करनी पड़ती थी, मिसाल के तौर पर आपने देखा कि घर कैसा होगा, फिर आपने जगह देखी, फिर आपने इसकी प्लॉटिंग, आपने इसकी डिज़ाइनिंग शुरू कर दी, ठीक है ना। पहले आप हाथ से ड्रॉ करते थे, ठीक है ना। फिर इसके बाद आपने ऑटोकैड इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और ऑटोकैड में वही काम वही काम आपका कैलकुलेटेड वे में हो गया। पहले ये होता था कि गलती की गुंजाइश निकल आती थी, लेकिन ऑटोकैड के आने के बाद आपसे 1 मिलीमीटर की भी मिस्टेक नहीं होती, चाहे आप 100 फीट का प्रोजेक्ट बनाएं, चाहे आप 100 मीटर का प्रोजेक्ट बनाएं। फिर इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ऑटोकैड ने तरक्की की, ऑटोकैड 2D में भी आ गया और ऑटोकैड 3D में भी आ गया। अब जो मौजूदा ऑटोकैड है, इसमें आप समझे 3D में पूरे पूरे हाउसेज वगैरह आप बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप 3D में बना सकते हैं। सारी चीज़ें आप ऑटोकैड 3D में बना सकते हैं, सभी कुछ आप बना सकते हैं। बस आपके पास जितना अच्छा सिस्टम होगा उतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा और उतनी जल्दी प्रोसेसिंग होगी, ठीक है ना। बस व्यूवर, जिसमें आपके पास सिस्टम अच्छा होना चाहिए, कम से कम कोल टूल से आपके पास ऊपर ही सिस्टम हो, ठीक है ना। तो नेक्स्ट इसके बाद हम जो सीखेंगे वो मैंने एक ऑटोकैड के हवाले से छोटी सी प्रेजेंटेशन क्रिएट की है, मैं आपको दिखाता हूँ कि आई होप कि आपको पसंद आए। सबसे फर्स्ट नंबर पे हम जो चीज़ सीखेंगे वो ऑटोकैड 2013 यानी ऑटोकैड 2013 सीखेंगे, क्रिएटेड बाय जैन यूसुफ कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर्स। उसके बाद ऑटोकैड 2D 2013 यानी कि जो हमारा ऑटोकैड 2013 आ जाता है, ये आपका सबसे लेटेस्ट वर्जन है, ठीक है ना। यानी कि आपका ये सबसे लेटेस्ट वर्जन इस्तेमाल किया जाता है ऑटोकैड 2013। ऑटोकैड 2013 हो या 15 हो, ऑटोकैड 2018 और 20 हो, ये सभी आपके लेटेस्ट वर्जन आ जाते हैं, ठीक है ना। यानी कि मैं आपको जो सिखा रहा हूँ ये बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन सिखा रहा हूँ। इसके बाद हम जो हमारी पहली क्लास हुई थी उसमें हमने इंट्रोडक्शन टू ऑटोकैड पढ़ा था, ठीक है। यानी ऑटोकैड के इंट्रोडक्शन में के बारे में बात की, ऑटोकैड की बेसिक्स के बारे में बात की थी, ठीक है ना। उसके बाद ऑटोकैड बेसिक्स की हमारी क्लास होगी। इसके बाद डिफरेंट कमांड एंड टूल्स ऑफ ऑटोकैड, यानी कि डिफरेंट कमांड एंड टूल्स ऑफ ऑटोकैड, इसे हम ये भी कह सकते हैं कि मेकिंग डिफरेंट ऑब्जेक्ट इन ऑटोकैड, यानी कि आप डिफरेंट ऑब्जेक्ट बनाते हैं ऑटोकैड में। आपने रेक्टेंगुलर बना लिया, आपने बॉक्स बना लिया, या आपने कोई भी लाइन वगैरह ड्रॉ करवा ली, ठीक है ना, या फिर पॉली लाइन वगैरह इस्तेमाल की, या SP लाइन वगैरह इस्तेमाल की, जो भी हुआ वो आपका विदाउट कमांड नहीं होगा, ठीक है ना। यानी कि जो भी आपका हुआ वो वट एवर कमांड के जरिए ही होता है। ऑटोकैड में आप चाहे तो जाके आप टूल्स पे या कमांड पे क्लिक करें, आपका जो कमांड होती है, चाहे आप कमांड पे जाके क्लिक करें फिर भी आपकी कमांड एक्टिव हो जाएगी, या फिर आप कमांड टाइप करें फिर भी आपकी कमांड जो है वो एक्टिव हो जाएगी, ठीक है ना। यानी कि आप ऑटोकैड में कमांड टाइप भी कर सकते हैं। ऑटोकैड में जो कमांड जो हैं वो आप जो है वो टाइप भी कर सकते हो, डायरेक्ट जाके कमांड पे क्लिक भी कर सकते हैं, ठीक है ना। यानी कि जो भी होता है वो कमांड के जरिए ही होता है, तो इसीलिए मैंने कमांड्स एंड टूल्स दोनों लिखा है। इसमें विजुअल वे आपको पूरा मिला हुआ है, यानी कि आपके पास ऑप्शन है, आप क्लिक करें या फिर आपने जिस भी कमांड या टूल पर क्लिक किया होगा वो एक्टिव हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि आप एक स्क्वायर वगैरह बनाना चाहते हैं, ठीक है ना, यानी कि रेक्टेंगुलर ड्रॉ करवाना चाहते हैं, रेक्टेंगुलर को बेसिकली स्क्वायर ही कहा जाता है, तो आप जाके कमांड पे क्लिक करें तो आपका जो स्क्वायर की कमांड है वो एक्टिव हो जाएगी, ठीक है ना, रेक्टेंगुलर एक्टिव हो जाएगी और आप ड्रा करवा लेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर बात करेंगे क्रिएटिंग आ 2D प्रोजेक्ट, यानी कि हम इसके अंदर कंप्लीट 2D प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है ना। यानी कि हम 2D स्टाइल में ही मकान की डिजाइनिंग करते हैं 2D प्रोजेक्ट से, ठीक है ना। इसके बाद सेक्शनिंग एंड एलिवेशन,
اب سیکشننگ اینڈ ایلیویشن کیا ہے؟ ایکچولی جو آپ کا 2D اسٹائل ہے، جو کہ آپ کا 2D پروجیکٹ ہے، یعنی کہ 2D کے اندر ہی آپ مکان کی ڈیزائننگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ اس میں ہائٹ تو مکان کی جو کہ پہلے سے ہی دی ہوتی ہے آپ نے کہ اس کی 9 انچ کی دیوار ہوگی، ٹھیک ہے نا. اور وسط مکان کی کیا ہوگی؟ تو وسط تو وہی ہوگی کہ 9 انچ کی دیوار آپ نے آلریڈی دی ہوگی، ٹھیک ہے نا. اور اسی طرح آپ نے چھت بھی لگا دی، ٹھیک ہے نا. آپ سائز رکھتے ہیں، لیکن 2D پروجیکٹ کے اندر ہم بنائیں گے کہ کون سے کمرے کا جو ہے وہ الائنمنٹ کیا ہوگی، ایکس ایکسس کتنا ہوگا اور وائی ایکسس کتنا ہوگا، وہ سب ہم اس کے اندر ہی ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے نا. اور ہم ایکس ایکسس اور وائی ایکسس بھی سیکھیں گے کہ یہ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. اب سیکشننگ اینڈ ایلیویشن کیا ہوتی ہے؟ سیکشننگ ہوتی ہے کہ مکان کی بیرونی سمت سے ڈیزائننگ کرنا، اور ایلیویشن ہوتی ہے کہ مکانات کی اندرونی سمت سے ڈیزائننگ کرنا، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ سیکشننگ ہوتی ہے کہ مکان کی بیرونی سمت سے مکان کی ڈیزائننگ کرنا، اور ایلیویشن ہوتی ہے کہ مکان کی اندرونی سمت سے ڈیزائننگ کرنا، ٹھیک ہے نا. انشاءاللہ یہ بھی ہم اس کے اندر سیکھیں گے. اس کے بعد ہم بات کریں گے آٹو کیڈ 3D 2013، ٹھیک ہے نا. آٹو کیڈ 3D 2013 میں بارے میں ہم بات کریں گے، ٹھیک ہے نا. اس کے اندر 3D کے اندر ہم سب سے پہلے انٹروڈکشن ٹو آٹو کیڈ 3D پڑھیں گے. اس کے بعد یوزنگ 3D کمانڈ اینڈ 3D ٹولز، 3D کمانڈ اینڈ 3D ٹولز کا استعمال پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد یوزنگ 2D کمانڈ اینڈ 3D ماڈل ایریا، یعنی کہ ہم 2D کمانڈز جو جب ہم 3D ماڈل ایریا بناتے ہیں تو ان کے اندر ہم 2D کمانڈ کو بھی استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اسی لیے میں نے لکھا ہے کہ ہم 2D کمانڈ کا استعمال کریں گے لیکن 3D ماڈل ایریا بنائیں گے، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد یوزنگ مٹیریل، یعنی کہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ کون سا مٹیریل کہاں پہ اپلائی ہوگا، وہ کتنا اپلائی ہوگا. یعنی کہ آپ جو اس کی ڈیزائننگ وغیرہ جب کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا. آپ نے کوئی بھی ایک کھڑکی وغیرہ لگائی تو اس میں کون سا پیس لکڑی کا ہے اور کون سا شیشے کا ہے. یعنی کہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ یہاں لکڑی کا پیس لگے گا یا کوئی اور پیس لگائے، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد کریٹنگ سن اینڈ لائٹنگ، یعنی کہ اگر آپ سن اینڈ لائٹنگ کا استعمال نہیں کرتے تو آپ کا پروجیکٹ بالکل بھی اچھا نہیں لگتا، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ اسی لیے میں نے لکھا ہے کہ سن اینڈ لائٹنگ کا آپ نے آٹو کیڈ کے اندر سن اینڈ لائٹنگ کا استعمال کرنا ہوتا ہے. جیسے آپ سن اینڈ لائٹنگ کا استعمال کرتے ہیں تو آپ جو ہے وہ 3D پروجیکٹ بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. سوری، آپ کو جب سن اینڈ لائٹنگ کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کا جو پروجیکٹ ہوتا ہے وہ خوبصورت لگتا ہے. یعنی کہ سن اینڈ لائٹنگ کے بغیر آپ کا جو پروجیکٹ ہے وہ خوبصورت نہیں لگتا. اس کے بعد ہم کریٹنگ اسکے اور اینی امیج بیک گراؤنڈ، اس کا جو امیج بیک گراؤنڈ ہوتا ہے وہ ڈیسائیڈ کریں گے کون سا رکھنا ہے. انشاءاللہ ان کے اوپر بھی ہم پراپر وے کے اندر کام کریں گے. اس کے بعد یوزنگ کیمرہ فار مور ویوز، یعنی کہ ہم نے کیمرہ بھی لگانے ہوتے ہیں اور کیمرے کے ویوز بھی بتانے ہوتے ہیں کہ کون سا کیمرہ کس کیمرے کا ویو کس طرف ہوگا اور کس کیمرے کا ویو کس طرف ہوگا، ٹھیک ہے نا. آپ نے اس کے ویوز بھی ڈیسائیڈ کرنے ہوتے ہیں. اس کے بعد میکنگ اینیمیشن، جس کے اندر ہم اینیمیشن بھی لگانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ ہم رینڈنگ بھی کرتے ہیں. ادھر میں رینڈنگ میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ آپ کے پاس جو سسٹم ہوتا ہے وہ آپ کے پاس اچھا ہونا چاہیے. آپ کے پاس جتنا اچھا سسٹم ہوگا اتنی جلدی آپ کو رزلٹ ملے گا اور اتنی جلدی آپ کی پروسیسنگ ہوگی. آپ کے پاس کم سے کم جو Core 2 ہوتا ہے اس سے اوپر ہی سسٹم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ اس میں آپ کے پاس جو سسٹم ہونا چاہیے وہ تقریباً 4 GB ریم اور 160 GB ہارڈ بھی ہو تو وہ چل جاتا ہے بائی دا وے، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ آپ کے پاس Core 2 سے اوپر ہی سسٹم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. آپ کے پاس Core i5 ہو، ٹھیک ہے نا. اگر ہو 8 GB ریم اور 500 GB ہارڈ ہو تو یہ آپ کا 4th جنریشن ہو تو یہ آپ کا سب سے بیسٹ سسٹم آ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو ان کے اندر جو VG ہوتا ہے، گرافک کارڈ ہوتا ہے، وہ بھی آپ کا اچھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ جتنا اچھا آپ کا سسٹم ہوگا اتنی جلدی آپ کو رزلٹ ملے گا، ٹھیک ہے نا. یعنی کہ آٹو کیڈ میں ہم نے رینڈنگ بھی کرنی ہوتی ہے. آپ کے پاس نارمل بھی سسٹم ہو تو کام چل جاتا ہے. یعنی کہ پرابلم پھر کب آتا ہے؟
پرابلم تب آتا ہے جب آپ اس کی امیج یا لاسٹ پہ آپ نے پروجیکٹ کمپلیٹ کرنے کے بعد اس کی امیج کریٹ کرتے ہیں کسی کو دینے کے لیے، یا اسے ویڈیو میں کنورٹ کرتے ہیں. جب آپ اسے ویڈیو میں کنورٹ کرتے ہیں یا اس کی امیج بناتے ہیں تو پھر وہاں پرابلم آتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو اسی لیے ہم اس کے جو ہے آٹو کیڈ کے اندر رینڈنگ بھی انشاءاللہ سیکھیں گے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ویورز، یہاں تک آج پریکٹس کیجیے. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم مزید آگے بڑھیں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.